अस्सलाम वालेकुम। इल्म नहू यानी अरबी ज़बान को सीखने के लिए हमारा ये आज का छठा सबक है। इससे पहले हम 5 असबाक पढ़ा चुके हैं। 5 असबाक हमारे मुकम्मल हो गए। इस सबक के अंदर हम क्या पढ़ाएंगे? इससे पहले जो 2 असबाक हमने पढ़ाए हैं, यानी कि चौथा और पांचवा, इन दोनों सबक के अंदर हमने मुरक्कब इजाफी के बयान को पढ़ाया और समझाया। आज इंशाअल्लाह मुरक्कब इजाफी का हमारा आखिरी बयान होगा और आखिरी उसकी उसकी वजाहत होगी और आखिरी उसका मजमून होगा। तो मुरक्कब इजाफी के आज चंद कवायद होंगे, लेकिन मुरक्कब इजाफी के कवायद जानने से पहले हमें सबसे पहले आमिल और मामूल, इन दोनों की तारीफ और इन दोनों की मिसालें जानना ज़रूरी है। तो आप ये बात जहन में रखें कि आमिल और मामूल, चूंकि ये पहली मर्तबा आ रहा है और इसकी हर कदम कदम पर ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए हमें आमिल और मामूल को अच्छे से जहन नशी करना होगा और ये समझना होगा कि आमिल कौन होता है और मामूल कौन होता है। लिहाजा सबसे पहले यानी मुरक्कब इजाफी के कवायद समझने से पहले आमिल और मामूल का समझना ज़रूरी है, चूँकि इसकी यहाँ अशद ज़रूरत है और समझने की ज़रूरत है। तो आइए शुरू करते हैं कि आमिल और मामूल क्या है। हम लिखेंगे पहले मुरक्कब इजाफी का बयान। मुरक्कब मुरक्कब इजाफी मुरक्कब इजाफी का का बयान। किसका बयान? मुरक्कब इजाफी का बयान। ठीक है, तो यह है मुरक्कब इजाफी का बयान। इसके तहत सबसे पहले हम आमिल और मामूल को समझेंगे। ठीक है, तो आमिल की तारीफ। आमिल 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 की तारीफ। आमिल वो चीज आमिल वो चीज आमिल वो चीज जिसकी वजह से जिसकी वजह जिसकी वजह से जिसकी वजह से कलमे के आखिर में, कहा? कलमे के आखिर में, कलमे के आखिर में, कहा? कलमे के आखिर में कोई हरकत आए, कोई हरकत आए, कोई हरकत आए, इसे कहेंगे आमिल। ठीक है, तो आमिल की तारीफ क्या की हमने? आमिल कहेंगे जिसकी वजह से कलमे के आखिर में कोई भी हरकत आए। ठीक है, इसमें यही तारीफ हमने लिखी है और यही तारीफ यहाँ पर लिखी है। यानी ये जो आमिल होगा, इसकी वजह से, आमिल की वजह से दूसरे कलमे पर कोई हरकत आएगी, तो जिस दूसरे कलमे पर हरकत आएगी उसको कहेंगे मामूल और इसको कहेंगे आमिल। तो पहले मामूल की भी तारीफ समझिए, फिर मिसाल देकर दोनों को हम समझाएंगे। ठीक है, मामूल। कौन? मामूल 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 वो मामूल वो कलिमा है। मामूल वो कलिमा है। मामूल वो कलिमा है जिस पर, क्या? जिस पर आमिल की वजह से, किसकी वजह से? जिस पर आमिल की वजह से, जिस पर आमिल की वजह से कोई हरकत आए, कोई हरकत कोई हरकत आए। ठीक है, अब हम इसकी एक मिसाल लेते हैं। मिसाल मिसाल
मिसाल बाबुल हुजरती, मिसाल बाबुल बाबुल हुजरती, बाबुल हुजरती, बाबुल हुजरती। अब आप समझें, इसमें ये कहा गया है, देखिए आमिल कहा गया है, आमिल वो चीज जिसकी वजह से, क्या मतलब, जिसकी वजह से कलमे के आखिर में कोई हरकत आए। क्या मतलब, ये जो आप हुजरती के नीचे आप जेर देख रहे हैं, हुजरती के नीचे जो जेर आ रहा है, तो ये जेर इस आमिल की वजह से आया है जिसका नाम मुजाफ भी है। ठीक है, आपके जहन में रहेगा। हुजरती के नीचे, चूंकि हमने गुज़िश्ता 2 सबक में कहा था कि अब हम आइंदा ये समझाएंगे कि इस पर पेश, इस पर जेर, इन पर अलिफ लाम क्यों आ रहा है, तो उसी की हम वजह आपको बता रहे हैं। और जब तक ये इस्तिलाहात यानी ये जबान आप नहीं समझेंगे, जिस जबान में समझा रहे हैं हम, तो तब तक अगला सबक भी समझ में नहीं आएगा और ये वाला सबक भी समझ में नहीं आएगा। इसलिए अगला सबक और मौजूदा सबक दोनों को समझने के लिए ये समझना होगा कि हुजरती के नीचे जो जेर आया है वो इस आमिल की वजह से आया है, और इसका नाम दूसरा मुजाफ तो है ही। ठीक है, तो ये कहलाएगा मुजाफ आमिल। क्या कहलाएगा? मुजाफ, मुजाफ, मुजाफ आमिल, मुजाफ आमिल कौन कहलाएगा? ये। और ये क्या कहलाएगा? मुजाफ इले, मुजाफ इले मामूल। क्या कहलाएगा? मुजाफ इले मामूल। तो हुजरती के नीचे जो जेर आ रहा है ये इस बाबू मुजाफ आमिल की वजह से आ रहा है। ठीक है, और इसको, इसका नाम क्या होगा? मुजाफ इले तो इसका नाम है ही, लेकिन साथ साथ में इसको क्या कहेंगे? मामूल। क्यों? इसलिए कि इसमें बतला गया है मामूल वो कलिमा है जिस पर आमिल की वजह से, तो इस बाबू की वजह से हुजरती के नीचे जेर आया। समझे? तो जिसकी वजह से जिस कलमे पर कोई हरकत आए उसको कहेंगे मामूल। और आमिल वो चीज जिसकी वजह से कलमे के आखिर में, तो इसकी वजह से कलमे के आखिर में, तो ये तो कहलाएगा आमिल। ठीक है, इसकी वजह से कलमे के आखिर में जेर आया तो ये तो कहलाएगा आमिल, और जिस पर आया है वो कहलाएगा मामूल। अब आप मेरी तरफ मुतवज्जे हो तब आप इसको समझिएगा। एक होता है आमिल, एक होता है मामूल। अब इसको मेरे अल्फाज में, सीधे से अंदाज में आप इस तरह समझिए कि किसी भी लफ्ज पर, किसी भी लफ्ज पर जो जबर या जेर या पेश आएगा, ठीक है, वो किस वजह से आएगा? वो उससे पहले आए हुए आमिल की वजह से आएगा। समझे? तो जिस पर ये जबर या जेर या पेश आ रहा है उसको कहेंगे मामूल। क्या कहेंगे? मामूल। और जब ये मामूल है तो इससे पहले कोई आमिल आया हुआ है जिसकी वजह से इस पर जबर या जेर पेश आया है, उसको, यानी जो इससे पहले आया हुआ है, वो कहलाएगा आमिल। ठीक है, जैसे मैंने मिसाल दी बाबुल हुजराती, कमरे का दरवाजा। तो बाबू पर जो पेश आया, बाबू पर जो पेश आया उसका भी एक आमिल है। वो क्या है वो हम बाद में बतलाएंगे, लेकिन फिलहाल हमें समझना है कि अल हुजरती के नीचे जो जेर आ रहा है वो बाबू आमिल मुजाफ की वजह से आ रहा है, और हुजरती के नीचे जो जेर आ रहा है और ये जो खुद हुजरती है ये कहलाएगा मामूल। कि इस पर जो जेर आया है, यानी ये जो मामूल है, इस मामूल पर जो जेर आ रहा है वो इससे पहले आए हुए मुजाफ आमिल की वजह से आया है। तो ये हुआ आमिल और मामूल। अब इसकी और दो चार हम मिसालें लेते हैं। जैसे हमने पहले कहा था मतबखुल मदरसती, मतबखुल मदरसती, मदरसे का मतबख,
تو مطبخل مدرستی کے نیچے جو زیر آ رہا ہے مدرستی، یہ تو کہلائے گا معمول، اور جس کی وجہ سے آ رہا ہے یعنی مطبخ، وہ کہلائے گا عامل۔ سمجھ میں آیا؟ اور مثال لیں آپ کہہ سکتے ہیں کتاب زیدن، کیا کہہ سکتے ہیں آپ؟ کتاب زیدن، کیا ترجمہ ہوگا؟ زید کی کتاب، زید کی کتاب۔ تو یہ جو زیدن کے نیچے جو دو زیر آ رہے ہیں وہ کتاب مضاف عامل کی وجہ سے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ کتاب مضاف عامل کی وجہ سے آ رہے ہیں، تو وہ کہلائے گا عامل، کون؟ کتابو۔ اور یہ جو زیدن ہے، زیدن، یہ کہلائے گا معمول، مضاف الیہ بھی ہے اور معمول بھی ہے۔ اور آپ اس کی مثال لے لیں، آپ کہہ سکتے ہیں کراسۃ اختن، کراسۃ اختن، بہن کی کاپی، بہن کی کاپی، کراسۃ اختن، بہن کی کاپی۔ تو یہ جو کراسۃ اختن ہے، کراسۃ اختن ہے، اس کا ترجمہ ہے بہن کی کاپی۔ کراسۃ کے معنی کاپی اور اختن کے معنی بہن، تو بہن کی کاپی۔ اس میں جو کراسۃ ہے اس پر جو پیش آیا ہے وہ بھی ایک عامل ہے اس کا بھی، لیکن وہ ہم بعد میں سمجھائیں گے کہ اس کا عامل کون ہے اور کہاں ہے۔ فی الحال آپ یہ سمجھیے کہ کراسۃ یہ عامل ہے اور مضاف ہے، اور اس کی وجہ سے یعنی کراسۃ کی وجہ سے جو ہم نے آگے کہا اختن، اس اختن کے نیچے دو زیر آئے ہیں اور وہ مضاف الیہ معمول ہے، مضاف الیہ معمول ہے۔ تو اس پر آپ مشق کیجئے گا، تو جب آپ مشق کریں گے مشق کے ذریعے آپ کے ذہن نشی ہو جائے گا کہ کون عامل ہے کون معمول ہے۔ ہم اور مثالیں دیں گے تاکہ اور آسان ہو جائے، چونکہ ہر قدم قدم پر آپ کو معلوم رکھنا ہوگا اور معلوم کرنا ہوگا کہ عامل کون ہے معمول کون ہے، اور بالکل آسان ہے۔ آپ اس کو پھر اس طرح سمجھیے کہ جس کلمے پر، جس لفظ پر، یا جہاں بھی آپ زبر یا زیر یا پیش دیکھیں، جو بھی آپ دیکھیں، زبر دیکھیں، زیر دیکھیں یا پیش دیکھیں، تو آپ کہیں گے کہ یہ تو معمول ہے۔ کیا کہیں گے؟ معمول ہے۔ اب ہمیں جو ڈھونڈنا ہوگا اور تلاش کرنا ہوگا وہ اس کا عامل ہوگا، وہ عامل اس سے پہلے آیا ہوا ہوگا، اسی کو ہم نے یہاں سمجھایا۔ جیسے اس میں ہم نے مثال دی کہ باب الحجرتی، تو حجرتی کے نیچے جو زیر آ رہا ہے یہ معمول کہلائے گا، مضاف الیہ معمول۔ اور بابو پر جو پیش آ رہا ہے حالانکہ وہ بھی عامل ہے اور معمول بھی ہے وہ، لیکن فی الحال تو ہم اس کو سمجھ رہے ہیں عامل کو اور معمول کو۔ تو حجرتی معمول ہے اور بابو عامل ہے، کیوں؟ اس لیے کہ حجرتی کے نیچے جو زیر آیا ہے وہ اس بابو عامل کی وجہ سے آیا ہے جو کہ مضاف بھی ہے، ٹھیک ہے؟ ہم اور مثال دیں گے، چونکہ جب تک یہ سمجھ میں نہیں آئے گا تب تک ہم آگے نہیں بڑھیں گے، اور قواعد انشاءاللہ پھر ہم اگلی ویڈیو میں بیان کریں گے کہ مضاف اور مضاف الیہ کے جو قواعد ہیں ان کا طریقہ کار کیا ہے، ورنہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ تو اسی ویڈیو کے اندر ہم یہ بات واشگاف کریں گے، واضح کریں گے کہ عامل کون معمول کون۔ جیسے قرآن کریم میں ہے للہ، کیا ہے؟ للہ، الحمد للہ، تو یہ جو للہ کے نیچے زیر آیا ہے وہ ہے کون؟ معمول۔ اور یہ جو لام ہے، للہ میں جو لام ہے، لام الگ ہے اور اللہ الگ ہے، ان دونوں کو جب ملا دیا تو یہ بن گیا للہ۔ تو للہ کے نیچے جو زیر آ رہا ہے تو اللہ ہی کہلائے گا معمول، اور یہ لام کہلائے گا عامل۔ کیا کہلائے گا؟ عامل۔ ایسی آپ کہہ سکتے ہیں جیسے قرآن کریم میں ہے تبت یدا ابی لہب، تبت یدا ابی لہب، تو یہ جو ابی لہب ہے تو لہبن کے نیچے جو زیر آ رہا ہے، دو لہبن کے نیچے جو زیر آ رہے ہیں وہ کہلائیں گے معمول، یعنی لہب کہلائے گا معمول۔ اور یہ جو ابی ہے، ابی، یہ کیا کہلائے گا؟ یہ کہلائے گا عامل۔ کیا کہلائے گا؟ عامل۔ اسی طرح آپ اور ایگزامپل لیں اور مثالیں لیں۔ مثال کے طور پر قرآن کریم میں ہے فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ، فَلَهُمْ أَجْرٌ، فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ، تو یہ جو غیر ممنون ہے، غیر ممنون ہے، تو ممنون کے نیچے دو زیر آئے ہوئے ہیں، تو یہ جو دو زیر آ رہے ہیں یہ کہلائے گا ممنون معمول۔
اور یہ جو غیرو ہے یہ کہلائے گا عامل. کیا کہلائے گا؟ عامل. غیرو مضاف عامل اور ممنون مضاف الیہ معمول. تو پھر سمجھیں جس کی وجہ سے زبر یا زیر یا پیش آ رہا ہوگا وہ کہلائے گا عامل, اور جس پر زبر یا زیر یا پیش آ رہا ہوگا وہ کہلائے گا معمول. پھر دوبارہ سنیں, جس کی وجہ سے زبر یا زیر یا پیش آ رہا ہوگا وہ کہلائے گا عامل, حرکت یعنی زبر یا زیر یا پیش, اور جس پر زبر یا زیر یا پیش آ رہا ہے وہ کہلائے گا معمول. کیا؟ معمول. اور صرف زبر یا زیر پیش آنا ضروری نہیں ہے, کبھی کبھی ایسا ہوگا کہ اس کلمے کو ساکن کر دیا گیا, کلمے کو ساکن کر دیا گیا. مثال کے طور پر آپ کو جب ہم علم صرف پڑھائیں گے تو اس میں آئے گا لم یفعل, لم یفعل. تو یفعل کے جو لام پر سکون ہمیں دکھ رہا ہے وہ اس لم کی وجہ سے ہے, تو یہ لم کہلائے گا عامل اور یفعل کہلائے گا معمول. چونکہ اس لم کی وجہ سے یفعل کے لام پر سکون آ رہا ہے تو جس پر آ رہا ہے وہ تو کہلائے گا معمول, اور جو دے رہا ہے یعنی لم وہ کہلائے گا عامل. تو بہرحال کلمے کے آخر میں جو بھی حرکت آئے, زبر آئے, زیر آئے یا پیش آئے, یا اس کے علاوہ حرکت کے علاوہ چاہے جزم ہو, ٹھیک ہے نا, اور کبھی کبھی حذف بھی ہوگا, کوئی حرف حذف بھی ہوگا, تو ہم ابھی زیادہ تفصیل میں نہیں جائیں گے چونکہ ابھی آپ کا ذہن بہت چھوٹا ہے. جو سمجھنے والے ہمارے سامعین ہیں اور سامعات ہیں ان سب کا ذہن ابھی بہت مختصر ہے, ذہن چھوٹا ہے. آپ سوچئے کہ اگر دودھ پیتے بچے کے منہ میں ہم بوٹی ڈال دیں یا روٹی کا ٹکڑا ڈال دیں تو اس کا انجام کیا ہوگا؟ اس کی آنتیں خراب ہو جائیں گی اور اس کا جینا مشکل ہو جائے گا, دوبھر ہو جائے گا. تو یہی مثال ہے آپ کی اور ہماری کہ ہم اس وقت اس کنڈیشن میں ہیں کہ آپ کو صرف کیا کریں؟ دودھ پلائیں. کیا مطلب؟ یعنی جو آپ کی شروعاتی غذا ہے اسی کی طرف توجہ رکھیں. اگر ہم بہت موٹی اور جھوٹی غذا پر آ جائیں گے, جیسے ہم نے کہا دودھ پلائیں یا بوٹی کھلائیں, تو اس کا کیا مطلب ہوگا کہ ایک دودھ پیتا بچہ جو بھینس کا اور گائے کا دودھ بھی ہضم نہیں کر پا سکتا وہ اپنی والدہ کا دودھ پی سکتا ہے. اگر اس کے منہ میں ہم گوشت کا ٹکڑا یا روٹی کا ٹکڑا ڈال دیں گے تو پھر وہ بدہضمی نہیں بلکہ اس کی جان کو بھی خطرہ ہے, بدہضمی کے ساتھ ساتھ اس کی جان کو بھی خطرہ ہے. اس لیے اس بچے کو وہی غذا دی جائے جو وہ چاہتا ہے. اسی طرح ہمارے جو سامعین اور سامعات ہیں ابھی فی الحال ہم آپ کو وہی غذا دیں گے جو ضروری ہے. اور دیکھیے جو ہم سمجھا رہے ہیں ان کو سمجھنا ضروری ہے. آج آپ چاہے آج سمجھ لیں یا کل سمجھ لیں, چونکہ اگر آپ واقعی عربی پڑھنا چاہتے ہیں اور آپ قرآن اور احادیث کا اور عربی زبان کا ترجمہ سیکھنا چاہتے ہیں تو پھر یہ موٹے موٹے قواعد آپ کو سمجھنا ضروری ہے. ہم نے بہت مختصر کی ہے. ابھی ہم نے کاپی ہم نے ہاتھ میں اٹھائی تھی جو اس کی تعریف لکھ رہے تھے وہ ہم نے علم نحو کا خلاصہ اس میں پیش کیا ہے, اسی خلاصے کو آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. تو بہرحال مجھے امید ہے کہ ویڈیو آپ کے سمجھ میں آ رہی ہوگی اور جو سبق ہم پڑھا رہے ہیں وہ سمجھ میں آ رہا ہوگا. ایک دو مثال اور لیتے ہیں پھر انشاءاللہ بقیہ سبق یعنی مرکب اضافی اور اس کے جو قواعد ہیں یہ سب کے سب اگلی ویڈیو میں ہم بیان کریں گے, چونکہ یہ بھی ویڈیو ناکافی ہے اس کو سمجھنے کے لیے. اور جس دن ہمارے سمجھ میں آ گیا تو پھر ہم جملے آسانی سے سمجھ سکتے ہیں. پھر انشاءاللہ ہم اس کے بعد جملے بنائیں گے بہت سارے اور ہم بنا کر کے دکھائیں گے عربی کے. تو بہرحال اور مثالیں لیجئے, جیسے قرآن کریم میں ہے قل اعوذ برب الفلق, اسی طرح ہے قل اعوذ برب الناس. تو یہ جو ربی ہے یہ ہے مضاف اور یہ جو الناسی ہے یہ ہے مضاف الیہ. یہاں آپ یہ کنفیوز ہو سکتے ہیں, ہمیں تو یہ پتہ نہیں لگ رہی کہ مضاف کیسے ہے مضاف الیہ کیسے ہے. تو چونکہ آپ کا ابتدائی ذہن ہے اس لیے ابھی آپ اس میں کنفیوز نہ ہونا. فی الحال آپ یہ صرف یہ سمجھیں کہ عامل اور معمول کیا ہے. اگلے سبق میں پھر ہم سمجھائیں گے کہ زیر اور زبر اور پیش کو مکمل طریقے سے انشاءاللہ آپ کو سمجھایا جائے گا. تو جیسے میں نے کہا قل اعوذ برب الناس, تو ربی کے وجہ سے الناسی کے نیچے زیر آ رہا ہے. الناسی کے نیچے جو زیر آ رہا ہے وہ اس ربی مضاف عامل کی وجہ سے آ رہا ہے. جیسے ہم نے کہا مضاف عامل. اور رب الناسی یہ جو الناسی ہے الناسی کے نیچے جو زیر آ رہا ہے وہ مضاف الیہ معمول ہونے کی وجہ سے آ رہا ہے. تو دیکھیے رب الناسی, ناسی پر جو زیر آیا وہ ربی مضاف عامل کی وجہ سے آیا, ٹھیک ہے.
रब्बी मुजाफ आमिल की वजह से आया, तो जिसकी वजह से आएगा वो कहलाएगा आमिल, और जिस पर आएगा जबर जेर पेश, ये सुकून वगैरह, वो कहलाएगा मामूल। मुझे उम्मीद है कि आप लोग ये सबक समझ गए होंगे। नहीं समझे तो आप कमेंट करके जरूर बताएं। लाइव में जब हम 8:40 पर पढ़ाते हैं ना, तो बहुत सारे कल शिकायत कर रहे थे कि आज का सबक थोड़ा हार्ड रहा है और समझने में दुश्वारी हुई है, लेकिन वीडियो में किसी ने नहीं बताया कि वीडियो में सबने माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुभान अल्लाह जो है कहना कि अपने शेख को और अपने मुरीद को जो है उड़ा दिया। शेख नहीं उड़ता है, शेख नहीं उड़ता है, मुरीद उसको उड़ा देते हैं। समझ रहे हैं आप? नहीं, मुरीद उसको उड़ा देते हैं। तो जो हकीकत है उसको आप बयान करा करें और वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में बताया करें कि फला चीज समझ में आई या नहीं आई। लेकिन आमिल और मामूल को अच्छे से समझना जरूरी होगा, चूंकि हर कदम कदम पर पूरा का पूरा कुरान और पूरी की पूरी अहादीस आमिल और मामूल से भरा हुआ है। एक भी लफ्ज जो भी मुरक्कब होगा, मुरक्कब इजाफी हो, तौसीफी हो, मनासरफ हो, मुरक्कब बिनाई हो, जुमला हो, किसी भी तरीके का, यानी पूरा कुरान और अहादीस सब के सब लफ्ज या तो आमिल कहलाएंगे या मामूल कहलाएंगे। उनको हमें समझना है। आज की वीडियो में इतना ही, बाकी इंशाअल्लाह कल। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।